Ibn Kathir mentioned this. This is a very important point. Ibn Kathir mentions what happened at the time of Ibn Taymiyyah's death. The janazah of Ibn Taymiyyah. Ibn Kathir mentions this in Al-Bidayah wa Nihaya. Something very important for all of us. In Al-Bidayah wa Nihaya, volume 14, Al-Juz al-Rabi Ashar, Al-Bidayah wa Nihaya. Ibn Kathir, who is a student of Ibn Taymiyyah, he says, when Ibn Taymiyyah passed away, وَدُفِيَ فِي الْخَيْتِ الَّذِي كَانَ فِيهِ زِبَكْ الَّذِي كَانَ فِي عُنُكِهِ اللَّهُ أَكْبَر. حضرت صاحب کے سر میں جوئیں تھیں, جوئیں تھیں. یہ کون کہہ رہا ہے؟ ابن کثیر کہہ رہا ہے. کہا کہ ابن تیمیہ کا جب انتقال ہوا تو اس کی گردن سے ایک ڈوری نکلی. کیا سن رہے ہو تم؟ میں آپ کو کیا بتا رہا ہوں؟ گردن سے ڈوری نکلی. ہم جب مکہ المکرمہ اور مدینہ المنورہ جاتے ہیں نا تو کہا جاتا ہے کہ بدعتیوں کی پہچان یہ ہے. اس نے کہا کہ تعویذ والا دیکھو, تعویذ پکڑ کے نکال لو. کیوں؟ کیونکہ یہ شرک کرتے ہیں, یہ ان کی علامت ہے. بھائی اہل سنت کی نشانی نکلی تمہارے بابے کی گردن سے, وہ بھی مرنے کے بعد. نشانی ہماری تمہارے بابے کی گردن سے نکل رہی ہے, چھپا کے رکھی ہوئی ہے. غسل دیا تو دیکھا کہ ڈوری ہے, ڈوری ڈوری. اور ڈوری کیوں رکھی ہوئی ہے؟ ابن کثیر خود کہتا ہے حضرت صاحب کے سر میں جوئیں تھیں, جوئیں مارنے کے لیے, علاج کے لیے یہ تعویذ رکھا ہوا تھا. اب وہ حضرت صاحب نہیں کہتا یہ میری, لیکن میں کوئی اضافہ نہیں کہہ رہا, کر رہا, الفاظ بیان کر رہا ہوں, براہ راست ترجمہ بیان کر رہا ہوں. کہاں ہے تمہاری سند؟ وقیل ان تاقیت التی کانت علی راسہ دفی فیہا اللہ اکبر 500 درہم. اچھا پہلی چیز کیا ہے؟ کہا وہ جو ڈوری ہے نا, اس ڈوری کا کیا ہوا؟ اس ڈوری سے کیا کیا گیا؟ اوکشن. ہاں, سرے بازار علل اعلان کہا گیا کہ ابن تیمیہ کی گردن سے یہ ڈوری نکلی ہے, کون خریدے گا اس کو؟ کہا 150 درہم کی وہ ڈوری بیچی گئی. 150 درہم کی وہ ڈوری بیچی گئی. آج ہمارے کسی بزرگ کے ہاتھ سے کوئی چیز مس کر جائے, کوئی کہے تبرکن لینا چاہتا ہوں, بھائی تمہارا پیر تجھ سے پیسے بھی نہیں لیتا, تم فتوے دیتے ہو, یہاں پر ڈوریاں بیچی جا رہی ہیں کہ یہ ڈوری ابن تیمیہ کی گردن سے برکت حاصل کر رہی تھی. کچھ بھی اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, انہی کی باتیں انہی کی زبانی پہ.